حضرت سیدنا ابراہیم لقانی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جو کوئی بچے کی پیدائش کی رات سورہ قدر انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. تو یہ سورت پڑھے تو انشاءاللہ عزوجل عمر بھر وہ بدکاری سے محفوظ رہے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.